الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. اگر مسلمانوں میں دو گروہ آپس میں لڑ پڑے تو ان کے درمیان صلح کرا دو، اصلاح کر دو. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. اگر مسلمانوں میں دو گروہ آپس میں لڑ پڑے تو ان کے درمیان اصلاح کر دو. فإن بغت إحداهما على الأخرى، پھر اگر ان میں ایک گروہ دوسرے پر زیادتی کرے، فقاتل التي تبغي حتى تفيء الى امر الله، تو اس گروہ سے لڑو جو زیادتی کرتا ہے یہاں تک کہ وہ خدا کے حکم کی طرف رجوع ہو جائے. فان فاءت فاصلحوا بينهما بالعدل واقسطوا، پھر اگر رجوع ہو جائے تو ان دونوں کے درمیان عدل کے ساتھ، انصاف کے ساتھ اصلاح کرو. ان الله يحب المقسطين، بے شک اللہ تعالی انصاف والوں کو پسند کرتا ہے. فان فاءت فاصلحوا بينهما بالعدل واقسطوا، پھر اگر رجوع ہو جائے تو ان دونوں کے درمیان عدل کے ساتھ اصلاح کر دو اور انصاف کا خیال رکھو. ان الله يحب المقسطين، بے شک اللہ تعالی انصاف والوں کو پسند کرتا ہے. انما المؤمنون اخوة، مسلمان تو سب بھائی ہیں. انما المؤمنون اخوة، مسلمان تو سب بھائی ہیں. فاصلحوا بین اخویکم، سو اپنے دو بھائیوں کے درمیان صلح کرا دیا کرو. انما المؤمنون اخوة فاصلحوا بین اخویکم، مسلمان تو سب بھائی ہیں، سو اپنے دو بھائیوں کے درمیان صلح کرا دیا کرو. واتقوا اللہ، اللہ سے ڈرتے رہا کرو. لعلکم ترحمون، تاکہ تم پہ رحمت کی جائے. ایمان ایک رشتہ کے نام ہے جو اہل ایمان کے درمیان ہے، اور جس سے ساری امت کی، ساری امت مسلمہ ایک مبارک سلسلے سے جڑ جاتی ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا یوں تذکرہ فرمایا کہ المسلم اخ المسلم، مسلمان مسلمان کا بھائی. اور مسلمان ساری دنیا کا کیوں نہ ہو، وہ ایک جسم کی مانند ہے. جسم کے مختلف اعضاء اور جوارح ہیں جو دنیا بھر کے اندر مسلمان بکھری ہوئی ہیں، یک جان ہے، یک جان ہے. اگر ان کے اندر غلط فہمی ہو جائے اور یہ آپس میں لڑ پڑے تو مسلمانوں کو چاہیے کہ ان کے درمیان صلح کرا دیں. مسلمانوں کا آپس کا توڑ اور آپس کا انتشار اور آپس کی تقسیم اور آپس کی گروہ بندی، اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا. یہ ان کے ایمان اور دین کے منافی ہے، ان کے درمیان صلح کرا دو. اگر کوئی زیادتی کرے، ظلم کے ساتھ کھڑا ہو، نا انصافی کر رہا ہو، سب مل کر اس کے ساتھ پھر مقابلہ کریں، اور حتیٰ کہ وہ اللہ کے حکم کی طرف آ جائے، اور پھر ان کے درمیان عدل و انصاف کے ساتھ فیصلہ کرو. اللہ تعالیٰ انصاف کو پسند فرماتے ہیں. اور پھر فرمایا کہ مسلمان تو آپس میں بھائی ہیں، اگر ان کے درمیان کہیں غلط فہمی ہے تو اس غلط فہمی کو دوسروں کو پھر ذمہ داری ہوتی ہے کہ اسے دور کرے. ایمان کمزور ہوتا ہے تو پھر عصبیت کی جراثیم پیدا ہوتے ہیں، عصبیت کے جراثیم پیدا ہوتے ہیں، عصبیت کے جراثیم پیدا ہوتے ہیں. اور اس عصبیت کی نحوست سے، یا اس جسے کہیں کہ اغراض اور مفادات کی خاطر مذہب کا استعمال کرنا اور اللہ کے رسول کی زندگی کو چھوڑ کر بدعات اور خرافات کے ذریعے مذہبی گروہ بندی پیدا کرنا خود غرضی اور مفاد پرستی ہوتی ہے، یا پھر عصبیت ہوتی ہے. اس امت کو جتنا نقصان ان دو چیزوں نے پہنچایا ہے اور کسی چیز نے نہیں پہنچایا.
آج امت جو اس بربادی اور ذلت اور رسوائی کا شکار ہے، یا تو عصبیت کی وجہ سے ہوئی، خلافت ٹوٹی، خلافت جسے کہیں کہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہوئی، اور جسے کہیں کہ مسلمانوں کی ریاستیں آپس میں دستے گریبان ہوئی، نفرتوں کا شکار ہوئی، یا پھر یہ مسلمان اندر سے کمزور ہوا جب اس نے اپنے مفاد اور اغراض کے لیے مذہب کو استعمال کیا، اور مذہب کے استعمال کی وجہ سے گروہ بندی اور فرقہ واریت اور فرقہ پرستی کا ایک حصہ بن گیا، اس سے اس امت کی بڑی تقسیم اور نقصان ہوا۔ تو اللہ رب العزت فرما رہا ہے کہ مسلمان تو سب آپس میں بھائی بھائی ہیں، ایمان کے ساتھ عصبیت کا کوئی تعلق نہیں۔ اور آپ فرمایا کرتے تھے جو عصبیت کا نعرہ لگائے تو اس کا میری امت سے کوئی تعلق نہیں، اس کا میری امت سے کوئی تعلق نہیں، اس کا میری امت سے کوئی تعلق نہیں، اس لیے کہ میری امت تو ایمان اور اسلام کے رشتے سے جڑی ہوئی ہے، اور اس کے ہاں سب سے بڑا رشتہ ایمان اسلام کا، ذات، برادری، زبان، لسان، علاقے، وطنیت، یہ سارے اس نئے دور کے نئے بت ہیں جس کا آج انسان مسلمان بھی پوجا کرنے لگا ہے، اور اس بنیاد پر وہ وحدت چاہتا ہے، وہ وحدت چاہتا ہے زبان کی بنیاد پر، رنگ کی بنیاد پر، علاقے کی بنیاد پر، وطنیت کی بنیاد پر۔ مسلمان کی وحدت تھی اسلام کی بنیاد پر، مسلمان کی وحدت تھی ایمان کی بنیاد پر، مسلمان کی طاقت تھی ایمان اسلام کی بنیاد پر۔ اب یہ وحدتوں کی ایسی شکل اختیار کرتا ہے کہ یہ خود وحدت دوسری وحدت سے ٹکرا رہی ہے، اور یہ وحدت جو دوسرے ایمان اسلام کے بغیر ہوتی ہے، یہ اس وقت تک نہیں قائم ہو سکتی جب تک کہ دوسری قوم کی نفرت نہ پیدا کی جائے، جب تک کہ دوسری قوم کی نفرت اس میں نہ پیدا کی جائے اس وقت تک یہ وحدت قائم نہیں ہوتی۔ لیکن ایمان اسلام کی بنیاد پر کھڑی یہ وحدت، سبحان اللہ، یہ مسلمانوں میں ایک دوسرے کا احترام اور ایک دوسرے کی محبت اور ایک دوسرے کی خیرخواہی پیدا کرتی ہے۔ اسی رشتے کا تذکرہ قرآن کے اندر ہے کہ مسلمان سب آپس میں بھائی بھائی ہیں، تم آپس میں ایک دوسرے کی صلح کرا دیا کرو، اور اللہ سے ڈرتے رہا کرو، اللہ سے ڈرتے رہا کرو، اور اگر تم اللہ سے ڈرتے رہو گے اور آپس میں ایمانی اسلامی وحدت کے ساتھ رہو گے تو پھر تم اللہ کی رحمت کے مستحق بنو گے، پھر تم اللہ کی رحمت کے مستحق بنو گے۔ اور اگر اللہ کا ڈر نہیں، گناہوں کی زندگی ہے اور بہم آپس میں دستے گریبان ہو، تو پھر یاد رکھو تم اللہ کی مدد اور نصرت سے محروم رہو، پھر اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت تمہارے قریب نہیں ہے۔ اللہ کی مدد اور نصرت کا راستہ ایمان اسلام پر وحدت اور اتفاق ہے، اور گناہوں سے اور پرہیز اور تقوی کی زندگی ہے، یہی اللہ کی مدد اور نصرت کا اس پر وعدہ ہے۔ اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو، اللہم لک الحمد کلو ولک الشکر کلو، اللہم آئنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک، اللہم آئنا علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک، نستغفر اللہ ونتوب الیک، نستغفر اللہ ونتوب الیک، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام المرسلین، والحمد للہ۔